العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے مدنی منوں، ہمارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان، جس شخص نے اپنی زندگی میں مجھ پر بکثرت درود پڑے ہوں گے، جب اس کی موت کا وقت آئے گا تو اللہ تعالی اپنی مخلوقات سے فرمائے گا کہ اس کے لیے مغفرت کی یعنی بخشش کی دعا مانگو۔ صلو علی الحبیب وعلی آلہ وصحبہ وبارک۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے مدنی منوں، آج آپ کو دلچسپ سفروں کا واقعہ کہ ایک بڑی ہی مبارک ہستی نے بڑے ہی بابرکت سفر اختیار کیے، ان سفروں کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے۔ تو سینکڑوں برس پہلے، بلکہ ہزاروں سال پہلے، ایک اللہ کے نیک بندے جن کا نام سکندر تھا، یہ حضرت خضر علی نبینا وعلی صلاۃ السلام کی خالہ کے بیٹے تھے، حضرت خضر کے خالہ زاد بھائی تھے، نام ان کا سکندر تھا۔ حضرت سام بن نوح کی اولاد میں سے ہیں، ایک بوڑھی عورت کے اکلوتے بیٹے تھے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا وعلی صلاۃ السلام کے ہاتھ پر اسلام قبول کر کے بہت عرصہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صحبت میں رہے، اور بہت نیک تھے، اللہ نے ان کو اپنی ولایت عطا فرمائی، لیکن دنیا انہیں ذوالقرنین کے نام سے جانتی ہے، سکندر ذوالقرنین مشہور ہے۔ سکندر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو ذوالقرنین کا لقب کیوں دیا گیا؟ اچھا، سوال یہ ہے کہ ذوالقرنین انہیں کیوں کہا جاتا ہے، ان کا نام تو سکندر ہے۔ تو ذوالقرنین کے بارے میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ذوالقرنین یعنی دو سینگوں والے کے لقب سے اس لیے مشہور ہو گئے کہ انہوں نے دنیا کے دو سینگوں یعنی دونوں کناروں کا چکر لگایا تھا۔ آپ حیران ہو رہے ہوں گے، دو کناروں کا چکر، مشرق اور مغرب کا چکر لگایا انہوں نے، مشرق میں جہاں سے سورج طلوع ہوتا ہے وہاں تک پہنچے، مغرب میں جہاں سورج غروب ہوتا ہے وہاں تک پہنچے۔ آپ جاننا چاہیں گے کہ یہ سفر کیسے تھے، جہاں سورج ڈوبتا ہے وہاں تک یہ کیسے پہنچے، یہاں سے سورج نکلتا ہے سورج کے طلوع ہونے والی جگہ تک یہ پہنچے۔ آؤ آج آپ کو سکندر ذوالقرنین کے ان کے سفروں کا ذکر سناتے ہیں، اور آخر میں ایک ایسی قوم کا میں آپ کو واقعہ سناؤں گا، ان کے بارے میں آپ سن کے حیران رہ جاؤ گے کہ وہ لوگ سانپوں کو کھا جاتے تھے، بچھوؤں کو کھا جاتے تھے، جنگلی جانوروں کو کھا جاتے تھے۔ آپ جاننا چاہیں گے کہ وہ لوگ کون تھے کہ جو سانپوں کو، بچھوؤں کو، جنگلی جانوروں کو، درندے، ان کو کھا جاتے تھے۔
آج جب سکندر ذوالقرنین کے سفروں کا ہم ذکر سنیں گے نا، اس میں اس قوم کا بھی واقعہ آئے گا، اس کا بھی ذکر آئے گا کہ جو لوگ ویسے جنگلی اور وحشی تھے کہ جنگلی درندے، جانور، سانپ، بچھو تک کھا جاتے تھے۔ تو سکندر ذوالقرنین کو ذوالقرنین کہنے کے اور بھی کئی جو ہے وہ اقوال بیان کیے گئے کہ دو گیسوؤں کی وجہ سے یا دو ان کے تاج پر دو سینگ بنے تھے، کیونکہ ذوالقرنین دو سینگوں والے، ان کا لقب مشہور تھا۔ سکندر تھے، یہ نام ان کا سکندر تھا۔ ایک اور سکندر بھی گزرا، یہ وہ نہیں تھے۔ تو سکندر ذوالقرنین رحمت اللہ تعالی نے یہ بہت بڑے بادشاہ تھے۔ یہ سکندر ذوالقرنین جو تھے نا، ان کو اللہ تعالی نے پوری زمین کی بادشاہت عطا کی تھی۔ یہ ایسے بڑے بادشاہ تھے، بلکہ یہ اکیلے نہیں، چار بادشاہ ایسے گزرے کہ جن کو پوری زمین کی بادشاہی دی گئی۔ ان میں دو مسلمان ہیں اور دو غیر مسلم ہیں۔ جو مسلمان بادشاہ ہوئے، ایک تو سکندر ذوالقرنین اور ایک اللہ کے پیارے نبی حضرت سیدنا سلیمان علی نبینا و علی الصلاۃ والسلام، ان کو بھی پوری روئے زمین کی بادشاہی عطا کی۔ اور جو دو غیر مسلم بادشاہ گزرے، ان میں ایک بخت نصر اور دوسرا نمرود۔ تو کل چار بادشاہ ایسے ہوئے جن کو پوری روئے زمین کی بادشاہی دی گئی، اور ایک بادشاہ آنے والے ہیں جو پوری روئے زمین کے بادشاہ ہوں گے، خلیفہ ہوں گے، وہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آل کے ایک پیارے شہزادے حضرت سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ ہوں گے۔ تو حضرت سیدنا سکندر ذوالقرنین کے سفروں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ذکر کیا۔ سکندر ذوالقرنین جو تھے، انہوں نے پرانی کتابوں میں پڑھا تھا کہ سام بن نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک شخص آب حیات کا پانی پی لے گا۔ آب حیات ایک چشمہ ہے، آب حیات یعنی آب میں نے پانی، حیات میں نے زندگی، ایسا پانی جو اس کو پی کر زندہ ہی رہے بندہ۔ تو اس چشمے کا پانی پیے گا سام بن نوح کی اولاد میں سے کوئی شخص۔ حضرت سکندر ذوالقرنین بھی انہی کی اولاد میں سے تھے چونکہ، تو جو آب حیات کے چشمہ سے پانی پی لے گا تو اس کو موت نہیں آئے گی۔ اس لیے حضرت ذوالقرنین نے مغرب کا سفر کیا۔ آپ کے ساتھ آپ کے خالہ زاد بھائی حضرت خضر علیہ السلام بھی تھے۔ اچھا، حضرت خضر علیہ السلام تو آب حیات کے چشمہ پر پہنچ گئے، مگر حضرت ذوالقرنین کے مقدر میں چونکہ وہ پانی نہیں تھا، تو حضرت ذوالقرنین وہ پانی نہ پی سکے، جبکہ حضرت خضر علیہ السلام نے آب حیات کے چشمے سے پانی پی لیا۔ تو اب حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہیں، ان کو موت نہیں آئی، ہزاروں سال ہو گئے۔ اللہ کے دو نبی زمین پر زندہ ہیں، حضرت خضر علیہ السلام، حضرت الیاس علیہ السلام، جو ظاہری حیات سے زندہ ہیں۔ اور دو نبی ایسے ہیں جن کو ابھی موت جیسے آتی ہے وہ نہیں آئی، جو وعدہ الہی ہے۔ ویسے تو سارے انبیاء زندہ ہیں، لیکن یہ ظاہری حیات سے بھی زندہ ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، یہ آسمانوں میں زندہ ہیں۔ باہر کیا پیارے پیارے مدنی منو، حضرت سکندر ذوالقرنین نے آب حیات کے چشمے کو تلاش تو کرنے کی کوشش کی، مگر پانی نہ پی سکے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس چشمے کا پانی پی لیا۔ اس سفر میں جب حضرت سکندر ذوالقرنین مغرب کی طرف روانہ ہوئے، تو جہاں تک آبادی کا نام و نشان ہے، وہ ساری منزلیں طے کر کے آبادیاں ختم ہو گئی۔ آپ ایک کیسے مقام پر پہنچے کہ انہیں سورج غروب کے وقت ایسا نظر آیا کہ وہ ایک سیاہ چشمے میں ڈوب رہا ہے۔ سورج ڈوبنے والی جگہ پر پہنچ گئے، اس کے قریب، ایسے لگا
کہ جیسے سیاہ چشمے کے اندر سورج ڈوب رہا ہے، جیسے سمندری سفر کرنے والوں کو دور سمندر میں ایسے لگتا ہے جیسے سورج کالے پانی میں ڈوبتا نظر آتا ہے، تو وہاں حضرت ذوالقرنین کو ایک ایسی قوم ملی جو جانوروں کی کھال پہنے ہوئے تھی، اس کے سوا کوئی دوسرا لباس ان کے بدن پر نہ تھا، اور پتہ اس قوم کی غذا کیا تھی؟ دریا کے جو مردہ جانور تھے، یہ قوم ناسک کہلاتی تھی۔ حضرت ذوالقرنین نے دیکھا کہ ان کے لشکر بے شمار ہیں اور یہ لوگ بہت ہی طاقتور اور جنگجو تھے۔ حضرت ذوالقرنین نے ان لوگوں کے گرد اپنی فوجوں کا گھیرا ڈال کر ان لوگوں کو بے بس کر دیا۔ حضرت ذوالقرنین کے ساتھ فوج بھی تھی، اب انہوں نے گھیرا ڈالا اور وہ جنگجو قوم بے بس ہو گئے، کئی لوگ آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہو گئے اور کئی لوگ لڑتے ہوئے مارے گئے۔ پھر حضرت سکندر ذوالقرنین نے ایک اور سفر کیا، اور وہ سفر آپ نے مغرب سے مشرق کی طرف کیا۔ اتنا سفر کیا، اتنا سفر کیا کہ جہاں سورج طلوع ہونے کی جگہ ہے وہاں پہنچ گئے، تو یہ دیکھا کہ وہاں ایک ایسی قوم ہے جن کے پاس کوئی عمارت اور مکانات ہی نہیں ہے، ایسے لوگ رہتے تھے، کوئی مکان، کوئی عمارت، کچھ بھی نہیں تھا۔ اچھا تو یہ لوگ کہاں رہتے تھے؟ تو یہ لوگ جو ہے وہ سورج طلوع ہونے کے وقت زمین کی غاروں میں چھپ جاتے تھے، مکانات نہیں تھے ان کے، یہ جب سورج طلوع ہونے لگتا تھا تو غاروں میں چھپ جاتے تھے، اور سورج ڈھل جانے کے بعد یہ غاروں سے نکل آتے تھے اور اپنی روزی کی تلاش میں لگ جاتے تھے۔ اب حضرت سکندر ذوالقرنین نے ان لوگوں کے ساتھ بھی جنگ ہوئی تو کئی لوگ جنگ کرتے ہوئے مارے گئے، لیکن بہت سارے لوگ مسلمان ہو گئے۔ سکندر ذوالقرنین رحمت اللہ تعالی علیہ نے ان لوگوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا جو ایمان لائے۔ پھر حضرت سکندر ذوالقرنین نے ایک اور سفر شمال کی طرف کیا، یہ سفر بھی بڑا ہی دلچسپ سفر تھا، سبق آموز بھی تھا، حیرت انگیز بھی تھا۔ کیوں کہ جب آپ نے شمال کی طرف سفر کیا تو یہاں تک کہ دو پہاڑوں کے درمیان پہنچ گئے، وہاں کی آبادی کی عجیب و غریب زبان تھی، ان لوگوں کے ساتھ اشاروں سے بمشکل بات چیت کی جا سکتی تھی۔ ان لوگوں نے حضرت ذوالقرنین سے اشاروں اشاروں میں ایک قوم کی شکایت کی، وہ قوم یاجوج ماجوج تھی۔ اچھا یاجوج ماجوج کون تھے؟ چلیں آج آپ کو یہ بتائیں کہ یاجوج ماجوج کون تھے جن کی اس قوم کے لوگوں نے حضرت سکندر ذوالقرنین سے شکایت کی تھی۔ یہ جو یاجوج ماجوج ہے، یافث بن نوح کی اولاد میں سے ایک فسادی گروہ ہے، بہت فساد کرنے والے، بڑا ہی شریر گروہ ہے۔ ان لوگوں کی تعداد بہت ہی زیادہ ہے، یہ لوگ بلا کے جنگجو، خونخوار، بالکل ہی وحشی اور جنگلی ہیں۔ یاجوج ماجوج وحشی، جنگلی، خونخوار، جو جانوروں کی طرح رہتے، اور موسم ربیع میں یہ لوگ اپنے غاروں سے نکلتے اور تمام کھیتیاں، سبزیاں، سب کچھ کھا جاتے، اور خشک چیزیں اپنے کندھوں پہ لاد کے لے جاتے۔ سارے اس باغات، سبزیاں، کھیتیاں سب کھا جاتے، اتنی یہ بڑی تعداد میں بڑی خونخوار اور جنگلی قوم۔ اب
کھیتیاں، سبزیاں، باغات، میوہ جات، پھل، یہ تو کھاتے ہی کھاتے یہاں تک کہ آدمیوں کو بھی کھا جاتے تھے۔ ہاں، بندے کھا جاتے تھے، یہ جنگلی جانوروں کو کھا جاتے، سانپ، بچھو، گرگٹ، ہر چھوٹے بڑے جانور کو یہ قوم کے لوگ کھا جاتے تھے۔ اب وہ یاجوج ماجوج کی وجہ سے وہ شمال کی طرف جو رہنے والے لوگ تھے یہ بڑے تنگ تھے، جب یہ یاجوج ماجوج جو ہے وہ ایک موسم میں، خاص موسم میں لوگ اپنے غاروں سے نکلتے اور ایسے پھیل جاتے آبادیوں میں، لوگوں کے باغات کھا جاتے، پھل کھا جاتے، سبزیاں کھا جاتے، وہ بندے سامنے جاتے، بندے کھا جاتے۔ اب وہ لوگ بڑے تنگ تھے ان سے، انہوں نے شکایت کی حضرت سکندر ذوالقرنین سے کہ ہمیں کسی طرح اس قوم سے چھٹکارا دلا دیں، یہ تو ہماری جانور کھا جاتے ہیں، ہماری سواریاں کھا جاتے ہیں، ہمارے باغات سبزیاں کھا جاتے ہیں، بستیوں کی بستیاں اجاڑ کے چلے جاتے ہیں۔ اب حضرت سکندر ذوالقرنین سے جب لوگوں نے فریاد کی کہ آپ ہمیں یاجوج ماجوج کے شر اور ان کی ایذا رسانیوں سے بچائیے، تو پیارے پیارے مدنی منو، پھر ان لوگوں نے حضرت سکندر ذوالقرنین کو کچھ مال پیش کیا کہ مال لے لیں ہم سے، کسی طرح ہمیں یاجوج ماجوج سے چھٹکارا دلوا دیں۔ حضرت سکندر ذوالقرنین نے فرمایا، مجھے تمہارے مال کی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے سب کچھ دیا ہے، بس تم لوگ جسمانی محنت سے میری مدد کرو۔ اب حضرت سکندر ذوالقرنین نے ان دونوں پہاڑوں کے درمیان بنیاد کھدوائی، پہاڑوں کے درمیان گہری بنیاد کھدوائی، اور جب نیچے سے پانی نکل آیا، اتنی بنیاد کھودی گہری، جب پانی نکل آیا اس پر پگھلائے ہوئے تانبے کے گارے سے پتھر جمائے گئے، تانبا پگھلا کے اس کے اوپر پتھر جما دیے، اور لوہے کے تختے نیچے اوپر چن کر ان کے درمیان میں لکڑی اور کوئلہ بھروا دیا۔ اتنی مضبوط دیوار، اتنی مضبوط دیوار، اور اس میں آگ لگوا دی۔ اس طرح یہ دیوار پہاڑ کی بلندی تک اونچی کر دی گئی، اور دونوں پہاڑوں کے درمیان کوئی جگہ نہ چھوڑی گئی، دونوں پہاڑوں کے بیچ میں یہ بہت مضبوط دیوار بنا دی۔ پھر پگھلایا ہوا تانبا دیوار میں پلا دیا گیا، جو سب مل کر بہت ہی مضبوط اور نہایت مستحکم دیوار بن گئی۔ اتنی مضبوط دیوار بنا گئی۔ قرآن پاک میں سکندر ذوالقرنین کا اور ان کے سفروں کا اللہ تعالی نے سورۃ الکہف میں ذکر فرمایا۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے مدنی منو، اب جو اتنی مضبوط دیوار حضرت سکندر ذوالقرنین نے بنا دی، یہ یاجوج ماجوج جو تھے یہ اس دیوار کے اوپر چڑھ بھی نہ سکے اور اس میں سوراخ بھی نہ کر سکے۔ اب پتہ کیا ہوتا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو توڑتے ہیں، وہ ایسی قوم جو سانپ کھا جاتی، بچھو کھا جاتی، آدمیوں کو کھا جاتی، اتنی جنگلی وحشی قوم، دیوار کو روز توڑتے روز توڑتے روز توڑتے، اور جب شام ہو جاتی ہے نا تو دن بھر محنت کرتے کرتے جب اس کے توڑنے کے قریب ہوتے ہیں، بالکل آخری آ جاتی ہے، بالکل قریب ٹوٹنے والی جب دیوار ہو جاتی ہے، تو ان میں سے کوئی بولتا ہے، کہتا ہے کہ چلو باقی کل توڑ لیں گے، اب یہ کہہ کے چلے جاتے ہیں۔ تو جب دوسرے دن آتے ہیں تو دیوار اللہ کے حکم سے اور بھی مضبوط ہو چکی ہوتی ہے، اب پھر سارا دن محنت کرتے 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 توڑتے رہتے ہیں اس کو، جب بالکل ٹوٹنے کے قریب ہو جاتی نا، رستہ کھل جائے، اینڈ آ جاتا ہے،
ان کو تو نہیں پتا کہ اینڈ آ گیا. اب جب شام ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں چلو بھائی کل توڑیں گے آ کے. اگلے دن آتے ہیں تو دیوار اور زیادہ مضبوط ہو چکی ہوتی ہے. قیامت کے قریب جا کر ایک دن پتہ کیا ہوگا, یہ یاجوج ماجوج جو ہوں گے یہ جب توڑتے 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 جیسے روز شام تک توڑتے ہیں اور دیوار نہیں ٹوٹتی, کہتے کل توڑیں گے, ان میں سے ایک آدمی ایک دن یہ بولے گا کہ چلو باقی دیوار کل توڑیں گے انشاءاللہ. تو اب جب کل آئیں گے اگلے دن یعنی آئیں گے تو انشاءاللہ کہنے کا یہ ثمرہ ہوگا کہ اس دن کی محنت ضائع نہیں جائے گی. اگلے دن انہیں دیوار اتنی ٹوٹی ملے گی جتنی پہلے روز توڑ گئے تھے. اب جب وہ اگلے دن آ کر تھوڑی سی بھی توڑیں گے تو دیوار ٹوٹ جائے گی, کیونکہ کافی ٹوٹ چکی ہوتی ہے, بالکل قریب ہوتی ہے. تب پیارے پیارے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین, پتا چلا کہ انشاءاللہ کہے بغیر جو کہتے ہیں کہ میں کل کر لوں گا, شام کو کر لوں گا, پرسوں کروں گا, کام ادھورا رہ جاتا ہے بعض اوقات. کیا کہنا چاہیے آنے والے مستقبل والے آئندہ کے معاملے پر؟ انشاءاللہ کروں گا, انشاءاللہ جاؤں گا, انشاءاللہ یہ بات کہوں گا. یعنی جب انشاءاللہ کہا جائے تو اللہ کی مدد شامل ہو جاتی ہے. روزانہ توڑتے تھے یاجوج ماجوج, دیوار نہیں ٹوٹی. اب جب انشاءاللہ کہا اگلے دن دیوار اتنی ہی تھی جتنی چھوڑ کر گئے تھے, یعنی ٹوٹی ہوئی تھی کافی زیادہ. اب جب یہ توڑیں گے پھر کیا ہوگا, یہ قیامت کے قریب نکلیں گے, دیوار توڑ کے نکل آئیں گے. اب جب یہ نکلیں گے تو پیارے پیارے مدنی منو, حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جب یہ نکلیں گے تو زمین میں فساد اٹھائیں گے. ایک طرح سے قید تھی نا دیوار میں, اب جب یہ نکلیں گے زمین میں فساد, قتل و غارت, چشموں کا پانی پی جائیں گے, جانوروں اور درختوں اور جو آدمی ان کے ہاتھ آئے گا اسے بھی کھا جائیں گے. لیکن مکہ مکرمہ, مدینہ طیبہ اور بیت المقدس میں داخل نہ ہو سکیں گے. اچھا یہ یاجوج ماجوج ہلاک کیسے ہوں گے؟ یاجوج ماجوج حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آسمانوں سے زمین پر تشریف لے آئیں گے تو حضرت عیسیٰ ان کے لیے بد دعا کریں گے, کیونکہ یہ تو بستیوں کی بستیاں کھا جائیں گے, چشموں کے پانی پی جائیں گے, آدمیوں کو کھا جائیں گے, جانوروں کو کھا جائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بد دعا کریں گے. تو پھر ان کی گردنوں میں کیڑے پڑ جائیں گے اور یہ لوگ یاجوج ماجوج کی قوم کے لوگ ان کی گردنوں میں جب کیڑے پڑیں گے تو اس کی وجہ سے مر جائیں گے. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے مدنی منو, یوں حضرت سکندر ذوالقرنین نے جو دیوار بنائی ہے یہ اب یاجوج ماجوج اس دیوار کے پیچھے قید ہوئے ہوئے. تو حضرت سکندر ذوالقرنین کے اس سفر میں ایک تو پتا چلا کہ حضرت سکندر ذوالقرنین نے ان لوگوں کی مدد کی اور وہ قوم جو یاجوج ماجوج سے تنگ تھی ان کے لیے دیوار بنا دی. ہمیں بھی چاہیے کوئی بھی جو ہے وہ تکلیف میں ہو تو اس کی مدد کرنی چاہیے, کوئی مشکل میں ہو, کوئی بیمار ہو, کوئی کمزور ہو, کوئی رستہ بھولا ہوا ہو تو ہم اس کی مدد کریں, ہم اس کا ساتھ دیں.
مسلمان کی مدد کرنے سے ثواب ملتا ہے اچھی نیت کے ساتھ، جو کسی مسلمان کی مدد کرے گا، اس کا ساتھ دے گا، اس کو کسی تکلیف سے بچائے گا، اسے کسی مصیبت سے بچائے گا، اللہ اس کو بھی جزا دے گا۔ اور یہ بھی پکا ارادہ کر لیں کہ ہر آئندہ والی بات پر، ہر جائز بات پر انشاءاللہ کہہ کے اللہ تعالیٰ کی مدد کو شامل کرنے کی نیت رکھیں گے۔ اللہ عز و جل ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ Allah, ya Allah.